अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आमना जंजुआ। मेरे साथ मौजूद हैं सोनिया मलिक और आज हम बात करने जा रहे हैं अफ़गान महाजरीन पे। अफ़गान महाजरीन की वापसी का जो सिलसिला है वो तो जारी है और इस वक्त हुकूमत जो है हमें कुछ ख़ास हद तक कामयाब नज़र नहीं आ रही, क्योंकि बड़ी तादाद में इस्लामाबाद की बात करें, मेरा ताल्लुक इस्लामाबाद से है, तो यहाँ पर हमें बड़ी तादाद में अफ़गान बाशिंदे अभी भी नज़र आते हैं। गो कि हुकूमत का ये दावा है कि 9 से 10 लाख के लगभग 2023 से अब तक जो अफ़गान महाजरीन हैं उनको वापस भेजा जा चुका है और अब भी रोज़ाना की बुनियाद पर वापस भेजा जा रहा है। काफ़िलों की सूरत में छापे मारे जा रहे, पहले तो डेडलाइन दी गई थी लेकिन अब छापे मारे जा रहे हैं। बॉर्डर के पास जो है नादरा के दफातर जो है वो कायम किए गए हैं, बाकायदा रजिस्ट्रेशन होती है, उनकी बायोमेट्रिक होती है, उसके बाद उनको काफ़िलों की सूरत में सहूलियात के साथ वापस भेजा जाता है। वहाँ इस दौरान जितने भी मराहिल से गुजरते हैं बड़े ही ऐसे तरीके से खूबसूरती के साथ उसको पाए तकमील तक पहुँचाया जा रहा है ताकि किसी की तजलील भी ना हो। और जो तहवील में लिया जाता है छापे मार के, क्योंकि अफ़गान महाजरीन जो है वो वापस नहीं जाना चाह रहे, तो पुलिस बाकायदा तौर पर छापे मारती है। इदारे तमाम जो है वो एक्टिव हैं, अलर्ट हैं। FIA हो, इमिग्रेशन हो या फिर हो पुलिस का इदारा, वजारत दाखिला की बात की जाए तो तमाम इदारे वजारत दाखिला के इस वक्त एक्टिव हैं और मोहसिन नकवी खुद इसकी निगरानी कर रहे हैं। तलाल चौधरी की बात की जाए वो खुद जो है वो तमाम तर जो मीटिंग्स हैं उनको अटेंड करते हैं और जो भी उनके साथ इस वक्त इदारा मुंसलिक है जिनका ताल्लुक़ अफ़गान महाजरीन की वापसी से जुड़ा है, उस प्लान में शामिल हैं, वो तमाम लोग जो है वो इस वक्त एक्टिव हैं और बाकायदा तौर पर डाटा जो है उस पर काम कर रहे हैं, अपने अपने जो मामलात हैं उनको देख रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद अगर इस्लामाबाद की बात की जाए तो इस्लामाबाद में हमें कुछ ख़ास हद तक उस तरह से कामयाबी नहीं नज़र आ रही, क्योंकि अफ़गान महाजरीन जो है क्योंकि यहीं पे काम करते हुए दिखाई देते थे, बड़े अरसे से यहाँ पर मौजूद हैं, हमारे बचपन से पहले कि यहाँ पर मौजूद है, तो हम उन्हें बचपन से देखते आ रहे, तो हमें पता है अफ़गान महाजरीन की फैमिलीज़ क्या हैं, कैसे हैं। जब भी छापे मारे जाते हैं, क्योंकि 2023 से अब तक की बात की जा रही है, तो जब भी छापे मारे जाते हैं अफ़गान महाजरीन जो हैं इसी तरह रूपोश हो जाते हैं या फिर वो अपना पैसा चलाते हैं और उस तरह से कोई ख़ास कामयाबी नहीं नज़र आ रही। दावा किया जा रहा है कि इस वक्त अफ़गान महाजरीन की बड़ी तादाद पाकिस्तान में मौजूद है जो कि 25 से 30 लाख के लगभग है। इस वक्त अफ़गान महाजरीन यहाँ पर अपने बिज़नेस कर रहे हैं, करोड़ों अरबों की जायदादें यहाँ पर बनाकर बैठे हुए हैं, रियल इस्टेट में उनका है, ट्रांसपोर्ट में वो यहाँ पर शामिल हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए कपड़े के कारोबार की, होटलिंग की, तो हर चीज़ में है। क्राइम की शरह बढ़ती जा रही है, दहशतगर्दी में इनकी इन्वॉल्वमेंट है। सोनिया मेरे साथ मौजूद है, इनका ताल्लुक़ पिंडी से है और क्योंकि जर्नलिस्ट हैं और गहरी निगाह रखती हैं, आते जाते भी एक सहाफ़ी जो है वो सबको पता है कि वो किस तरह अपने इन्वायरमेंट को, अपने आसपास के माहौल को देखता है। सोनिया से हम जानते हैं कि पिंडी की क्या सिचुएशन है, क्योंकि पंजाब के बाकी शहरों की तरह रावलपिंडी में भी बड़ी तादाद में अफ़गान बाशिंदे थे और हमारे तमाम इदारे जो है वो पिंडी में भी अलर्ट हैं और छापे मारे जा रहे हैं। लेकिन आप अपनी आंखों से क्या देख रही हैं? थैंक यू आमना। अच्छा आमना, आपने पिंडी, राजा बदार और इन जगहों का अगर आपने विज़िट किया तो आपने मोस्टली देखा होगा कि वहाँ पर ना आपको पठान नज़र आते हैं। देखिए बेसिकली वो होते अफ़गानी हैं, उनके वहाँ पर होने की वजह यह है कि हमारे जो अपने लोग थे, जो वहाँ के हम कह सकते हैं बाशिंदे थे, उन्होंने अपना बिजनेस खुद ही उनके हवाले किया। जब आप क्या काहिली करेंगे तो ज़ाहिर बात है काहिल बन जाएंगे, तो ज़ाहिर बात है दूसरा बंदा आके आपकी स्पेस को फिल कर लेगा। और दूसरा आपने इंट्रो में भी बताया कि बहुत से ऐसे हैं जिनके मतलब जो यहाँ पर बहुत पुराने रह रहे हैं, तो उसकी बेसिक वजह यह है कि आपकी नादरा ने खुद उनको ID कार्ड बना के दिए हुए हैं। तो आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि ये अफ़गानी है, ये कौन है? वो तो आपकी नेशनलिटी लेके बैठे हुए हैं ना, तो उनको आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल है। हाँ, अगर कोई न्यू यहाँ पर वहाँ से हिजरत करके आया है कहीं से तो उसको आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे हैं, अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएं तो आपको बहुत से ऐसे अफ़गानी मिलेंगे जो अभी नेशनलिटी ले चुके हैं। और वो किस तरह? क्योंकि आपकी नादरा ने खुद उनको ID कार्ड जारी किए है। आपने पिंडी की बात की है, हम आते जाते आप देखें आपका जितना भी एक लोकल बिजनेस है ना वो अफ़गानियों ने संभाला हुआ है। आपके आधे से ज़्यादा पंजाब में उन्होंने कब्जा किया हुआ है और उसकी मैं कहती हूँ सबसे बड़ी जो हम कह सकते हैं ना कि जो वजह है वो हमारे अपने जो पंजाबी हैं और बहुत से सराइकी जो ऐसे लोग हैं, उन्होंने खुद अपने बिजनेस को छोड़ा, क्योंकि ज़ाहिर बात है जब वक्त चेंज होता है, हर इंसान आगे बढ़ना चाहता है, तो उन्होंने इस लोकल बिजनेस को अपने लिए सूट नहीं समझा और उन्होंने लोकल बिजनेस से थोड़ा साइड अपने आप को रखा और अब उस पूरे लोकल जो बिजनेस पे पूरा कब्जा किया हुआ है अफ़गानियों ने। और वो अफ़गानी जिनको आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि वो अफ़गानी है भी कि नहीं, क्योंकि वो आपके नादरा से ID कार्ड लेके बैठे हुए हैं और वो नेशनलिटी होल्डर बन चुके हैं।
تو ابھی ہمارے جو ادارے کام کریں اچھی بات ہے وہ کریں, لیکن میں ان سے یہ سوال ضرور کرنا چاہوں گی کہ جو جن کو نیشنلٹی مل گئی ہے ان سے آپ کیسے آپ ان کو نکال سکتے ہیں, کیونکہ وہ تو آپ کے ان کے پاس سے ایک آپ کا ID کارڈ موجود ہے, اور یہ کون دے رہا ہے؟ آپ کے خود نادرا کے اداروں نے بنا کے دیے ہیں. سونیا کچھ چیزیں جو ہیں وہ غیر قانونی طریقے سے ہوئی ہیں, پیسے کا زور چلا ہے. بالکل. وزارت داخلہ نے اپنے اندر موجود ان کاری بھیڑوں کا, ان کلپریٹس کا جو کہہ لیں کہ احتساب جو ہے وہ خود کرنا شروع کیا ہے. تو بہت سے افسران ایسے ہیں جن کے خلاف انکوائریاں کھلی ہیں. اس کے علاوہ جو افغان ایسے تھے ان کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی وہ CNIC جو جعلی بنا ہوا تھا, یہ جو چیزیں تھیں ان کو کینسل کیا جا رہا ہے, کیونکہ پتہ ہے جیسے آپ نے کہا ہے کہ زیادہ تر پٹھان ہے, اور پاکستان کا KP کا جو صوبہ ہے اس میں بڑی تعداد میں پشتون ہی ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے کہ سارے. تو اس میں فرق کرنا اس لیے ڈیفرنٹ ہے کہ یہ افغانی یہاں آ کر ایک یہ بھی جھونکا دیتے تھے کہ آپ KP کے کسی علاقے کا کسی بندے کا نام جو ہے وہ اپنے نام پہ رجسٹر کروا لیتے تھے. اچھا, آپ نے یہاں پر تھوڑی آپ کو کٹ کرنا چاہوں گی, آپ نے یہاں پر وہ نام کی بات کی, تو یہ ایک اور بھی سین ایسا ہوتا ہے کہ یہی جو افغانی ہوتے ہیں نا, یہ یہاں پر آ کے جو ہمارے پٹھان کمیونٹی ہوتی ہے ان کی زیادہ تر لڑکیوں سے شادی کر لیتے ہیں. جب شادی کر لیتے ہیں تو جب وہ یہاں پر رہنا شروع کرتے ہیں تو ان کو بھی یہاں کی نیشنلٹی مل جاتی ہے. آپ نے یہ بات کی ہے, عدالت میں ایسے کیسز ہیں کہ پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ جن مردوں نے یہاں پر پاکستان کی خواتین کے ساتھ شادی کی ہے یا پھر افغان باشندوں کے ساتھ جن خواتین نے شادی کی ہے وہ بھی واپس جائیں گے. اسی کو لے کر خواتین کی بڑی تعداد نے جو پاکستان سے ہیں اور جن کو کیونکہ افغانیوں کے ساتھ نے شادی کی ہے ان کو بھیجا جائے, تو عدالت کا رخ کیا ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم افغان باشندوں سے شادی تو کر چکی ہیں, کیونکہ اب ہم جو ہے وہ پاکستانی ہیں, ہم افغان باشندوں کے بچوں کی ماں ہیں. اسی طرح یہاں پر جو جن نے شادی کی انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے پاکستانیوں سے شادی کی ہے, ہم پاکستانی بچوں کی مائیں ہیں. تو یہ فیصلہ میرے خیال میں عدالت نے کرنا ہے, کیونکہ یہ بہت سی, جیسے ہم نے شروع میں کہا کہ پاکستان کی حکومت جو ہے اس وقت ناکام نظر آ رہی ہے, بڑی تعداد میں افغان باشندوں کو واپس بھیج رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ایسے کیسز سے اتنی کمپلیکیشنز آ چکی ہیں, شادیاں, رشتہ داریاں, اس طرح کی چیزیں ہو چکی ہیں کہ اب میرے خیال میں حکومت کے لیے سر پکڑ کے بیٹھنے کا مقام ہے کہ اتنے عرصے تک ان کو کھلی چھوٹ کیوں دی رکھی. یہ بری بات نہیں ہے کہ آپ اپنے کسی ہمسائے بھائی کو اس مشکل وقت میں پناہ دیں, اس کی مدد کریں, کیونکہ وہ نہ صرف ہمارا ہمسایہ ہے بلکہ اسلامی ملک بھی ہے. تو ہمارا حق بنتا تھا, ہمارا فرض تھا کہ ہم اس مشکل میں افغانیوں کی مدد کرتے. لیکن ہوا کیا کہ رشیا وار سے لے کر اب تک جب 9/11 کا واقعہ ہوتا ہے اور اس کے بعد طالبان کی حکومت آ جاتی ہے, اس وقت بھی ڈفرینٹ ایسے ایونٹس گزرے ہیں جس میں افغانیوں کی بڑی تعداد نے مختلف اوقات میں یہاں کا رخ کیا, نہ صرف یہاں کا بلکہ ایران کا بھی کیا. ایرانیوں نے تو اب سیدھا جو ہے وہ اسٹریٹ وہ شروع کر دیا, لیکن پاکستان میں کمپلیکیشنز ہوئی ہیں کہ انہیں شادیاں کی ہوئی ہیں. اور پاکستان میں یہ تمام تر چیزیں اسی لیے مشکل ہو رہی ہیں کہ پاکستان نے کوئی باؤنڈری ہی نہیں رکھی. آپ دیکھیں, کل میں ایک رپورٹ دیکھ رہی تھی جس میں وہ بندہ انٹرویو دے رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ میں کراچی میں رہ رہا تھا, یعنی کہ ایک کونے سے اٹھے یہ لوگ اور دوسرے کونے میں پاکستان کے پہنچ گئے. تو کسی نے کوئی باؤنڈری نہیں رکھی, کسی نے کوئی ان کی رجسٹریشن کرنے کی ذمہ داری نہیں لی, کسی نے نہیں دیکھا کہ کون کہاں شادی کر رہا ہے, کس کے کتنے بچے پیدا ہو رہے ہیں, کون کس بزنس میں ہے. یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے آپ نے شادی کی تو بات کر لی, لیکن وہ انہوں نے بزنس سنبھالے ہوئے. دیکھیں آپ ایک ایسی جگہ پہ بزنس کر رہے ہیں جہاں رجسٹرڈ ہی نہیں ہے. بالکل. تو آپ موسٹلی آتے اپنے پنڈی کی اسٹارٹ میں بھی بات کیا, پنڈی کے موسٹلی راجہ بازار اور ایسے بازاروں میں جا کے آپ دیکھ لیں, آپ کو موسٹلی پاکستان کا علاقہ بزنس ہب ہے, وہاں پر افغانیوں کی بڑی تعداد ہمیں یہاں پر موجود نظر آتی ہے. اور صرف افغانی اس چیز میں انوالو نہیں ہے. اداروں نے کہا ہے کہ جو KP میں اور بلوچستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے اس میں افغان مہاجرین کو استعمال کیا جا رہا ہے. اسلام آباد میں کرائم کی شرح دیکھیں, راولپنڈی میں کرائم کی شرح دیکھیں, تو جو بھی پولیس اریسٹ کرتی تھی بندے وہ افغانی نکلتے تھے. اس کے علاوہ بڑی تعداد میں جو بارڈر سے چیزیں اسمگل ہو رہی ہیں وہ ان کے ذریعے ہو رہی ہیں, کیونکہ وہ ادھر آ رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں, تو کچھ بھی نہیں ہو رہا. پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کو واپس بھیج کر, جن کے یہاں بزنس ہیں, جو یہاں بزنس کرنا چاہ رہے ہیں, وہ جائیں, جا کر وہاں سے ویزا لیں اور یہاں پر آئیں, تاکہ آپ کا بزنس رجسٹر ہو, آپ رجسٹرڈ ہوں, آپ ہمیں ٹیکس دیں, کسی کھاتے میں لایا جائے. پاکستان وہ واحد کنٹری ہے جس کا جہاں دل چاہتا ہے آ کر اپنا بزنس سنبھال لیتا ہے, 4 اینٹیں لگا کے اپنا ٹھکانہ بنا کے اس کو ڈیرا کہہ دیتا ہے اور پھر وہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. تو یہ افغانی صرف ان چیزوں میں انوالو نہیں ہے, بڑی برائیاں جو ہیں وہ ان کے ساتھ جڑی ہیں. ہم نہیں کہتے کہ افغانی برے ہیں, بہت اچھے بھی ہیں, ہم ان کو بچپن سے جانتے ہیں, بہت اچھی فیملیز بھی ہیں, لیکن کیونکہ جو کرائم ہے یا جرائم ہے ان کے ساتھ یہ اب لنک ہیں, منسلک ہیں, ان کے ساتھ یہ جڑے ہوئے ہیں,
اس لیے پاکستان اب مجبور ہو گیا ہے کہ نہ صرف معاشی لحاظ سے بلکہ یہ معاشرے میں جو بڑھتی برائی ہے، جرائم ہیں، ان سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے پاکستان کی جو پبلک ہے، پاکستان کے جو شہری ہیں، وہ حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس مسئلے کو جلد از جلد حل کیا جائے، کیونکہ ہمارے اپنے بڑے مسائل ہیں، ہمارے اپنے نوجوان بے روزگار ہیں، ہمارے اپنے پاس جو ہے بزنس کے مواقع کم ہیں، تاکہ یہ لوگ واپس جائیں، کیونکہ یہ بہت بڑا نمبر ہے، اتنا بڑا نمبر ہے کہ میرا نہیں خیال کہ اتنی بڑی تعداد میں کسی بھی ملک نے اتنی بڑی تعداد میں مہاجرین جو ہیں وہ اپنے پاس بسائے ہیں، اور بسانے کے تو چلو ٹھیک ہے بات، لیکن اس کے بعد وہ مہاجرین جو ہیں وہ اس ملک کا یہ حال کریں۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ تک پہنچاتے رہیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔